किया तो गिरी, या जैसे ही चोट बहुत ज़्यादा लगी, बहुत ज़्यादा। तो साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं, सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर दें, बेल लाइक के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर व्लॉग आप लोगों तक आ सके। तो माशाल्लाह इधर मीरब जो थी कहती मुझे चीज़ खानी है तो मम्मा पैसे दो। मैंने कहा मेरे पास पैसे नहीं है। तो मेरी कहती मैं ना आपकी पाँव के ऊपर काटी कर दूंगी या टांग के ऊपर। तो मैंने कहा नहीं, ऐसे नहीं करो, आप काटी नहीं कर सकती। कहती नहीं, मैं ज़ोर से करूँगी। मैं क्या करोगी तो मम्मा की हाई हो जाएगी, मम्मा बच जाएगी, इस तरह उसको कह रही थी बस ना। इधर में आतिफ आया था कल शाम के टाइम, तो ये चाय बना रही थी। इधर क्या ज़ैनब ने किया कि मैं अभी आके बैठी हूँ जैसे ही, तो ज़ैनब ने क्या किया कि अपने ना वो पोनी होती है ना बालों वाली, तो वो उतार के पता नहीं क्या कर रही थी, क्या नहीं मुझे नहीं पता, दांत में इस तरह किया तो गिरी, या जैसे ही चोट बहुत ज़्यादा लगी, बहुत ज़्यादा। तो साथ पीछे कमर पे भी चोट लग गई। और इस तरह अगर मैं इसकी रियल में बात सुनाती ना, तो इस तरह रो रही थी, हाय मेरा दांत नहीं आएगा, हाय मेरा दांत नहीं आएगा, ऊंची ऊंची ना बहुत ज़्यादा। तो फिर आतिफ आया तो आतिफ कहने लगा तो ये तो शायद वाकई ना दांत आए, तो इस वजह से ना फिर बस। तो इधर ना कैट्स को हमने दूध नहीं दिया था, दूध मैंने उबाला था तो गर्म था। तो क्या हुआ, मैंने कहा अच्छा, इधर इतनी प्यारी लग रही थी ना, दोनों दूध नहीं मिला। तो क्या हुआ कि दोनों एक दूसरे को समेट के बैठी हुई थी, जिस तरह माँ बहनें होती हैं या बेटी माँ, या छोटे बच्चों को उठा के चलाया जाता है। तो इसी तरह बस ना ये देखो ये बिल्लियों का भी बस यही हाल था। इधर ज़ैनब ने मीरब ने, मैंने कहा झाड़ू दो, बेड के नीचे से सारा खलारा उठाओ। तो क्या हुआ, खलारा उठाने की बजाय सारा नीचे इन्होंने गिरा दिया। ज़ैनब कहती मैंने तो सोना है अंदर, मुझे तो लगती है सर्दी, क्योंकि आजकल ज़्यादा सर्दी हो रही है। तो सर्दी की वजह से ना, तो रात ऐसे ही हुआ, शरोज़ सोया था अपने बाबा के साथ, तो आके महरोज़ के साथ सो गया। तो ज़ैनब ने क्या किया कि मेरे साथ सोई थी, नहीं ज़ैनब अंदर सोई, तो आके मेरा नींद में ही चलते रहते हैं, नींद में ही। अच्छा दोनों ना उधर चले गए। फिर मैंने कहा मैं कहाँ सोऊं, मैं बेड पे आके सोई। जैसे ही अभी मैं सोई हूँ तो थोड़ी देर बाद मीरब आ गई, कहती मम्मा मुझे सर्दी लग रही है। देखो हम इधर सोए थे माँ बेटी, फिर मैं खेस ढूंढ के लेके आई, तो फिर हम सोए, सो के तो बस इसी तरह अल्लाह पाक बेहतर करे इंशाल्लाह। तो बस ना ये सुबह तो आज मेरे साथ इतना बुरा हुआ ना, आज तो बड़ा ही बुरा हुआ। एक छोटा सा नुकसान हो गया, उस नुकसान के बाद वो नुकसान तो फ़िलहाल इधर नहीं बता सकती। तो वो नुकसान की वजह से तकरीबन मैंने, एक तो लाइट चली गई ना, आतिफ के मैंने कपड़े इस्त्री किए ना, कपड़े इस्त्री करने के बाद ना फिर पानी भी नहीं भरा। मेरा हाल देखो ना, मैंने मोटर चलाई ना पानी भरा। तो बस क्या हुआ कि वो नुकसान की वजह से मोटर भी वैसे ही रह गई, पानी भी, कपड़े भी। फिर हमने कल सालन नहीं बनाया था, हमसायों के घर से आलू बैंगन आ गया था, कुछ हमारी दाल पड़ी थी, वो कुछ होटल से दाल माश आ गई थी। तो इस तरह मिल बांट के ना बस खा ली। ये सुबह मैंने कहा, आतिफ कहता मुझे तो अंडा बना दो। मैंने कहा ठीक है। मैंने 2 छोटे छोटे 3 प्याज काटे, 3 सब्ज़ मिर्चें ली, उसके बाद 1 टमाटर लिया। टमाटर लेने के बाद एक पानी नहीं था, फिर मैंने कोले को मैंने कहा कैसे वाश करूँ। ये देखो सबसे मसला पानी का बन गया कि पानी है ही नहीं था। इसमें मेरा क्या कसूर, मैंने कहा पानी नहीं है। तो अब देखो कि बस जो बोतल का प्लांट के अंदर पड़ा हुआ था ना, तो वो मैंने डाल के ना, तो मैंने क्या किया, मैंने कहा अच्छा कोला तो धोती हैं, इसमें ना ये देखो सब्ज़ मिर्चें काट ली हैं, एक मैंने बचा ली। ये आलू बैंगन थे, ये हम सायों के घर से आए थे, वैसे मज़ेदार बने हुए थे, अच्छे थे। रात हमने थोड़ा सा खा लिया था, सालन थोड़ा सा पड़ा हुआ था। ये भी हमारे हमसायों के घर से मक्खन आया था, माशाल्लाह बहुत प्यारा था। मैंने कहा इस आतिफ को रोटी ना वो चोपड़ के दूंगी। वैसे भी तो घी नहीं है देसी, क्योंकि कभी दूध कहीं से लेते हैं, कभी कहीं से लेते हैं, फिर दूध तो होता नहीं जो इंसान देसी घी बना ले। मलाई वैसे उतार लेती हूँ। ये देख लो कि एक कोली भरती है तो महीना लग जाता है, एक थोड़ी सी मलाई को भी।
تو وہ نکلتا کتنا، آدھا کپ بھی نہیں دیسی گھی بنتا. تو پھر وہ مہینے بعد پھر بس نا، کیونکہ دودھ ابالتے ہیں کبھی کہیں سے لیتے ہیں، ایک جگہ سے لیں تو پھر اچھا کافی ملائی آتی. پہلے جہاں ہم دودھ لیتے تھے نا، ان کا دودھ بہت پیارا تھا ماشاءاللہ. تو ملائی بھی، حالانکہ میں اتنا پانی ڈالتی تھی نا، پھر بھی کافی سارا مطلب نا آ جاتا تھا اوپر گھیو یا اس طرح. تو حالانکہ تھوڑی سی ملائی ہونی تو ماشاءاللہ ایک کپ یا آدھا کپ بن جانا. اب تو وہ بھی نہیں بنتا. تو میں نا پھر اسی طرح میں نے کہا اچھا مکھن ادھر رکھ لیتی ہوں. تو یہ عاطف کو 4-5 دن نا روٹی مطلب چوپڑ کے دے دوں گی. وہ نہیں کھائے گا تو پھر دیسی گھیو بنا لوں گی یا ایسے ہی چوپڑ کے دے دوں گی. لیکن میں نے اس کو نا اس طرح دی تو پکا کے تو اس نے کھا لی ماشاءاللہ. کہتا صحیح ہے. تو بس ادھر نمک ڈال رہی تھی. نمک کے ڈبے کہیں ادھر گئے ہوئے ہیں، کہیں ادھر گئے ہوئے ہیں. بس 2-3 میری امی کے گھر گئے ہوئے ہیں، ایک ساتھ والے ہمسایوں کے گھر، 2 ہمارے اور ہمسایوں کے گھر گئے تھے، وہ تو آ گئے بس. کوئی ٹیفن نہیں ملتے، ڈبوں میں چیز ڈال کے دے دیتی ہوں جو بھی نمک مرچ والا ہوتا ہے. تو پھر بس ابھی تو 2 آ گئے تھے. تو ادھر میں نے ریڈ مرچ ڈال لی، نمک ڈال لیا. ریڈ مرچ ہو گئی تھی زیادہ، تو میں نے کہا یہ نہ ہو کہ سارا ہی نا کام خراب ہو جائے انڈے میں. تو ادھر دال پڑی ہوئی تھی، میں نے کہا عاطف کو دال پسند ہے تو ساتھ دال بھی تھوڑی سی دے دوں گی. تو اسی طرح بس سالن میں نے بینگن کا تو نہیں گرم کیا تھا، انڈا بنا کے رکھ لیا. آپ لوگوں کو دکھانے کا یاد ہی نہیں رہا. بس یہی حال ہے. یہ ہے شام کی ولاگ. تو جب میں برتن دھونے لگی اس ٹائم میں چائے بنانے لگی تھی. آج جمعرات تھی ماشاءاللہ. تو بس نا آج میں نے چائے پی لی ہے تو اس لیے کوئی آوازیں نہیں آ رہی. آج طبیعت بالکل فریش ہے ماشاءاللہ. صحیح ہے. آپ کو میری آواز سے بھی لگ رہا ہوگا، لہجے سے بھی. دوپہر کو نا اکثر جب ریکارڈ کرتی ہوں نا 3-4 بجے، کیا ہوتا ہے کہ اتنی نیند آئی ہوتی ہے، یا تو وہ ایک مجھے عادت بن گئی ہے اس ٹائم تھوڑا سا سونے کی یا واسیاں لینے کی. تو یا پتہ نہیں ادھر گوشت آ گیا تھا. آج تو سارا دن پانی نہیں تھا. ایک میں نے نقصان کر دیا. وہ نقصان کے چکروں میں 11-12 بجے میں نے کام شروع کیا، لیکن ہمت نہیں ہاری. پھر بھی بھاگ دوڑ کے جھاڑو تھوڑا سا دے لیا. جھاڑو تو سارا دے لیا تھا. پوچھا لگا لیا. پوچھا بھی بس ایسے ہی لگایا کہ سمجھو نا عجیب سا. پانی تھا نہیں تو پھر 1 گیلن منگوا لیا ہمسایوں کے گھر سے. ادھر باہر ایک ٹوٹی لگی ہوئی ہے تو ادھر سے جیسے منگوایا تو نا بس پانی تو پھر ایسے ہی کرتے میں نے وہ پیاز دھو لیے تھے. بس شام ہو گئی تو بچوں کو میں نے تھوڑا بہت نا منہ ہاتھ دھو کے ان کے کپڑے چینج کر دیے. نہلایا تو نہیں. میں نے کہا اگر نہلاؤں گی تو پھر مجھے نا بہت زیادہ ہی دیر ہو جائے گی. بس ان کے منہ ہاتھ دھوئے ہیں، منہ ہاتھ دھو کے کپڑے ڈالے ہیں. تھوڑا سا خود فریش ہوئی ہوں. میرے بھی کپڑے اتنے عجیب سے تھے، کل پرسوں کے پہنے ہوئے تھے. پھر میں نے بھی تھوڑا سا فریش ہوئی ہوں. پھر جلدی تو میں نے کہا گوشت دھو کے نہ رکھ لیتی ہوں. تو لائٹ تو آ گئی تھی، شکر الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے. 4 بجے جا کے آئی. سارا ہی کام خراب ہو گیا 3 بجے یا 4 بجے. ادھر بچے کہہ رہے تھے ہم نا آج سپارے پہ نہیں جائیں گے. میں نے کہا وجہ اس کی؟ بھائی ہم سپارے پہ اس لیے نہیں جائیں گے کہ نا ہمیں چیز کے پیسے نہیں دیے. میں نے کہا اچھا پہلے سپارے جاؤ تو پھر میں آپ کو دے دیتی ہوں. اچھا جی. ادھر میں گوشت دھو کے تو میں نے کہا گوشت ویسے تو میں ناخنوں کے ساتھ نا دھو لیتی ہوں، مطلب ہاتھوں کے ساتھ صاف کر اس لیے ہاتھوں کے ساتھ نہیں کرتی. اکثر میرے ناخن چھوٹے ہوتے ہیں، تھوڑے سے بڑے ہونا پھر مجھے چھری کی ضرورت نہیں پڑتی. پھر گوشت ایسے ہی صاف ہو جاتا ہے. پھر ایک مجھے عادت بن گئی چھری کے ساتھ. ایمن دھوئے تو ایمن چھری نہیں لیتی، وہ کیا کرتی ہے ہاتھ کے ساتھ ہی صاف ہو جاتا ہے. کہتی تو اس کے ہوتے ہیں ناخن تھوڑے سے بڑے، تو پھر میرے ناخن ہوتے تھوڑے سے چھوٹے، اس وجہ سے بھی شاید. تو بس آئے تو سارا دن نا دل ہی نہیں کیا کوئی کام کرنے کو. کیا بتاؤں. ابھی بھی بس سب نے کھانا کھا لیا ہے ماشاءاللہ. تو جمعرات تھی. اگلی ویڈیو میں ضرور دکھاؤں گی. آپ کہوگے بنا لیتی ہو کھا لیتی ہے تو دکھاتی ہے نہیں. ویسے تو میں نے ویڈیو بنائی ہے اور بھی، وہ اگلے ہوگی انشاءاللہ. تو ادھر بس میں نے کہا گوشت دھویا جائے گا تو میں ساتھ نا کوئی اور بھی دیکھتی ہوں، کام کرتی ہوں.
تو بھائی آئے تھے ابھی، بھائی کہتے میرے ساتھ چلو، تو امی کے گھر چلتے ہیں. میں نے کہا امی کے گھر؟ تو کہتا ہاں آج چلتے ہیں، صبح آپ کو چھوڑ جاؤں گا، اچھا فیل ہوگا. تو میں نے کہا اچھا. تو میں نے کہا آپ تو جو میرے بچے ہیں وہ کس کے پاس رہیں گے؟ یا تو بڑی بہن ہو یا گھر میں کوئی ہو نا، تو پھر میں چلی بھی جاؤں چھوڑ کے. تو ویسے بھی چلی جاتی ہوں، یہ بار ایسے ہی چلی گئی ہوں مہروز زینب کو چھوڑ کے. پچھلے سال بھی چلی گئی تھی ملتان، جب ایمن کی منگنی کرنے جانا تھا. اب تو بس منگنی نہیں رہی، کچھ بھی نہیں رہا. چلو خیر ہے، اللہ پاک بہتر کرے گا انشاءاللہ. پھر بھی سب الزام مجھے ہی دیتے ہیں، دیتے رہیں. الزام دینے والے تو جتنا مرضی کسی کا کر لو نا، کوئی خوش نہیں ہوتا. وہ یہی کہے گا کہ پھر بھی میرا قصور ہے. میں نے کہا اچھا خیر ہے، آپ بھی بولو. تو اس کی کبھی آپ لوگوں کو پوری ولاگ بنا کے بتاؤں گی کہ بس ایمن کے حوالے میں بھی. تو انشاءاللہ ادھر میرا گوشت واش ہو گیا تھا، یہ دیکھو. تو بس چائے بن رہی تھی، میں نے کہا چائے پیتے ہیں. تو بس یہ بنایا ہوا ہے بچوں نے، وہ جو امبلیاں نہیں ہوتی چورن والا پانی، پتہ نہیں کس چیز والا پانی. تو ادھر میں نے کہا پی لو، پکڑو اپنا پانی. کہتے ہم نے نہیں پینا، آپ ہی پی لو، آپ کے لیے رکھا ہے. میں نے کہا میں نے تو ایسا پانی بالکل نہیں پینا. تو بس اتنا سا ولاگ تھا. جس بہن بھائیوں کو اچھا لگا ہو تو لائک شیئر کامنٹ کر دینا. میرا کا حال دیکھ لو، بس محلے کا یہی تو فائدہ ہے، بچے سارا دن گھومتے پھرتے ہیں. تو یہ دیکھو اس کے کام چیک کرو. کبھی بائک پہ بیٹھے گی، جب دل نہ لگے تو باہر بچے چلے جاتے ہیں.